بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يسبح له ما في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء ماء جبالا فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرف عن من يشاء يكاد سنا برق يذهب بالأبصار يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك العبرة لأولي الأبصار. اے مخاطب، کیا تو نے نہیں دیکھا کہ اللہ کی یاد کرتے ہیں جو کوئی آسمان اور زمین میں ہے اور اڑتے جانور پر کھولے ہوئے ہر ایک نے جان رکھی ہے اپنی طرح کی بندگی اور یاد، اور اللہ کو معلوم ہے جو کچھ کرتے ہیں، اور اللہ ہی کی حکومت ہے آسمان اور زمین میں، اور اللہ ہی پر اللہ ہی کی طرف پھر کر جانا ہے. تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ ہاتھ لاتا ہے بادل کو، پھر ان کو ملا دیتا ہے، پھر ان کو رکھتا ہے تہ بر تہ، پھر تو دیکھے کہ بارش نکلتی ہے اس کے بیج سے اور اتارتا ہے آسمان سے اس میں جو پہاڑ ہیں اولوں کے، پھر وہ ڈالتا ہے جس پر چاہے اور بچاتا ہے جسے چاہے. ابھی اس کی بجلی کے کون آنکھوں کو لے جائے. اللہ بدلتا ہے رات اور دن کو، اس میں آنکھ والوں کے لیے عبرت کا سامان ہے. شاید اڑتے جانور اس کا علیحدہ ذکر اس لیے کیا کہ اس وقت آسمان اور زمین کے بیچ میں معلق ہوتے ہیں، اور ان کا اس طرح ہوا میں اڑتے رہنا قدرت کی بڑی نشانی ہے. اب تعالیٰ نے ہر ایک چیز کو اس کے حال کے مناسب جو طریقہ انابت و بندگی اور تسبیح خانے کے الہام فرمایا، اس کو سمجھ کر وہ اپنا وظیفہ ادا کرتی رہتی ہیں. لیکن افسوس و تعجب کا مقام ہے کہ بہت سے انسان کہلانے والے غرور اور غفلت اور ظلمت و جہالت میں پھنس کر مالی کے حقیقی کی یاد اور عطائے وظیفے ہوئے سے بے پہرا ہیں. مخلوقات کی تسبیح کے متعلق 15ویں پارے میں ربع کے قریب کچھ مضمون گزر چکا. ایک حدیث میں ہے، حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو تسبیح کی وصیت کی اور فرمایا، وَإِنَّهُ لَصَلَاةُ الْخَوْفِ، یعنی یہی باقی مخلوق کی بھی نماز ہے، ان کی بندگی اور تسبیح کو خاتم نہ سمجھو. لیکن حق تعالیٰ کو سب معلوم ہے کہ کون کیا کرتا ہے. جیسے اس کا علم سب کو محیط ہے، اس کی حکومت میں تمام الوہیات اور صفیات پر حاوی ہے، اور سب کو آخرکار اسی کے پاس لوٹ کر جانا ہے. آگے اپنے حاکمانہ اور قادرانہ تصرفات کو بیان فرمایا. ابتدا میں بادل کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے اٹھتے ہیں، پھر مل کر بڑا بادل بنتا ہے، پھر بادلوں کے تہ پر تہ جمائی جاتی ہے. جیسے زمین میں پتھروں کے پہاڑ ہیں، بعض سلف نے کہا کسی طرح آسمان میں اولوں کے پہاڑ ہیں. مترجم رحمہ اللہ تعالیٰ نے اسے کے موافق ترجمہ کیا، لیکن زیادہ راجع و قوی یہ ہے کہ سما سے بادل مراد ہو، مطلب ہے کہ بادلوں سے جو کثیف اور بھاری ہونے میں پہاڑوں کی طرح ہیں اولے برساتا ہے، جس سے بہتوں کو جانی یا مالی نقصان بھی پہنچ جاتا ہے اور بہت سے محفوظ رکھے جاتے ہیں. مشہور ہے کہ اولے کی چھال بیل کے ایک سنگھ پر پڑتی ہے اور دوسرا سنگھ خشک رہ جاتا ہے. بجلی کی چمک اس قدر تیز ہوتی ہے کہ آنکھیں خیرہ ہو جاتی ہیں، قریب ہے کہ بینائی ہی چلی جائے. دن کے رات اور رات کے بعد دن اس کے قدرت سے آتا ہے. وہی کبھی رات کو کبھی دن کو گھٹاتا بڑھاتا ہے، اور ان کی گرمی کو سردی کو گرمی سے بدلتا ہے. چاہیے کہ قدرت کے ایسے عظیم الشان نشانات دیکھ کر آدمی بصیرت و عبرت حاصل کرے، اور اس شہنشاہ حقیقی کی طرف سے دل سے رجوع ہو کر جس کے قبضے میں تمام تصرفات اور تقلبات ہیں
اسی کا قائل اور اسی کی طرف رجوع کرے. الم تر ان اللہ یسبح له من فی السماوات، اے مخاطب، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ آسمان اور زمین میں بہت سی مخلوقات اللہ تبارک و تعالیٰ کے تسبیح اور پاکی بیان کرتی ہیں، اور ہر ایک نے اپنے مخصوص انداز میں اپنے عبادت کے طریقے کو جان لیا. دوسرے مقام پر ہے وہ ابن من شہید اللہ یسبح بحمدہ ولکن لا تفقهون تسبیحہ. کائنات عالم کی ہر چیز اللہ کی پاکی و بڑائی بیان کر رہی ہے، لیکن تم ان کے تسبیح بیان کرنے کو نہیں سمجھتے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے بندے مومن کو دو رکعت نماز ایسی عطا فرمائی کہ اس میں وہ پورے کائنات کی نمائندگی کا حق ادا کر رہا ہے. مثال کے طور پر جب ہم حالت قیام میں ہوتے ہیں، یعنی ہاتھ باندھ کر کھڑے رہتے ہیں، تو ہماری مثال ان درختوں کے مانند ہے جو حالت قیام میں اللہ تعالیٰ کی تسبیح کر رہے ہیں. درخت دیکھیے کھڑے ہوئے ہیں، اور جب تک ان کی عمر ہے وہ اسی حالت میں کھڑے ہو کر اللہ کا ذکر و تسبیح کر رہے ہیں. اسی طرح جب ہم رکوع میں جاتے ہیں، ہماری گردن اور کمر جھکی ہوئی ہے، ان چوپایوں کے مصابے ہیں جو چار پیروں پر چلتے ہیں، وہ حالت رکوع میں ہیں اور اپنے گردن جھکائے ہوئے ہیں، ہم ان کی رہبری کر رہے ہیں. جب ہم سجدے میں جاتے ہیں تو اللہ کی بہت سی مخلوق ایسی ہے جو پیشانی کے بل پانی میں چل کر اللہ کے تسبیح اور اس کے ذکر کو بیان کر رہی ہے، جیسے مچھلیاں یا سانپ وغیرہ وہ اپنے پیشانی کے بل چلتے ہیں. جب ہم قاعدے میں بیٹھتے ہیں تو ہماری مثال ان پہاڑوں کے مانند ہے جو حالت قاعدہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر و تسبیح میں مشغول ہیں. اسی لیے جب بندہ مومن دو رکعت نماز پڑھتا ہے تو کائنات کے تمام چیز اس کے حق میں دعا کرتی ہیں کہ اے اللہ، اس نے ہماری رہبری کا حق ادا کیا، اس کو صحیح و سالم رکھی. اس لیے اللہ تعالیٰ نے جو عبادت ہم کو عطا فرمائی اس میں تمام مخلوقات کی عبادت آ گئی ہے. کلوں قدارے میں صلاۃ و تسبیح، ہر ایک نے اپنے بندگی اور یاد کے طریقے کو جان لیا، اور اللہ چاہتے ہیں تو بعض مرتبہ سنا بھی دیتے ہیں. جیسے حدیث میں آتا ہے، حضور کا ایک معجزہ تھا کہ آپ کے پاس ایک کھانا لائے گا جس کو سرید کہتے ہیں. سرید کا ترجمہ اپنی ناک میں کیجیے، گوشت میں پکے ہوئے ٹکڑے. حضور نے فرمایا کہ یہ کھانا اللہ کا ذکر کر رہا ہے. پڑوس میں ایک صحابی بیٹھے ہوئے تھے، بعض میں نے کہا یا رسول اللہ مجھ کو سنا دیجیے. پیالہ جب ان کے کان کے قریب کیا گیا تو اسے اللہ کے ذکر کی آواز آئی. دوسرے نے کہا مجھ کو سنا دیجیے، ان کو بھی سنایا گیا. پھر آپ نے ارشاد فرمایا، اگر میں چاہتا تو سب کو سنا دیتا، لیکن کسی کو اگر سنائی نہ دے تو لوگ اس کے بارے میں کچھ غلط خیال کریں گے، اس لیے میں نہیں سناتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ کی تسبیح تمام چیزیں بیان کرتی ہیں. واللہ علیم بما یفعلون، اور جو کچھ کر رہے ہو اللہ تعالیٰ اس کو جانتا ہے. اور آسمان و زمین اور اس کے کائنات کا ذرہ ذرہ سب اللہ تعالیٰ ہی کا ہے. اور لوگوں، باہر صورت تمہیں اللہ ہی کی طرف پھر جانا ہے، یعنی لوٹ کر وہاں جانا، اس کے علاوہ کوئی چارہ کاری نہیں ہے. پھر اس کے بعد اللہ نے اپنے قدرت کے کچھ کاریگریاں بیان فرمائی. آدمی اگر غور کرے تو اللہ کی معرفت حاصل ہو سکتی ہے. ارشاد فرمایا، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ بادلوں کو ہانک لاتا ہے، یعنی سمندر سے مانسون اور بخارات اٹھتے ہیں، پھر پہلے چھوٹے چھوٹے بادل بنتے ہیں، پھر وہ سب جمع کر ایک بڑا بادل بنتا ہے، اور وہ ایک مقام سے دوسرے مقام پر ہوائیں اس کو لے جاتی ہیں، پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے بارش برستی ہے. کتنا بڑا اس میں اللہ تعالیٰ کا نظام ہے کہ یہی ایک چیز یا ایک نعمت اللہ چھین لے تو ہماری زندگی کے لالے پڑ جائیں گے. بخارات اٹھتے ہیں سمندر سے، ابر بنتا ہے سمندر کے اوپر، اور ہوائیں اس کو وہاں سے یہاں تک لے آتی ہیں. جہاں ابر بنا، بادل بنا، وہیں اگر برسنے لگے تو دیگر مقامات پر پانی کیسے پہنچے گا. اللہ اس نعمت کو بیان کرتے ارشاد فرما رہے ہیں، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بادل کو ہانک لاتا ہے، پھر ان کو ملا دیتا ہے، تم میں جالو رکاما، پھر اس کو اللہ تعالیٰ تر برتا ہے، کہتے ہیں ایک کے اوپر ایک کے اوپر جمے ہوئی، پھر اس میں درمیان میں بجلی نکلتی ہے، پتر البت خیف و جمین خلاری، تم دیکھو گے کہ میں اس کے بیچ میں سے نکلتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ان بادلوں سے بارش برساتے ہیں، اور یونزل من السماء من جبال، اللہ تعالیٰ ان بڑے بڑے پہاڑ جیسے بادلوں سے اولے برساتے ہیں، یعنی جہاں فائدے کا پہلو ہے وہاں نقصان کا بھی. کیونکہ اولے، جس کو گار گرنا کہتے ہیں، بعض مرتبہ دیکھیے اگر بڑی مقدار میں ہو تو جانور مر جاتے ہیں،
فصلیں تباہ ہو جاتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے دونوں چیزیں بیان فرمائی، چاہے تو اس کو ہمارے لیے رحمت بناوے یا چاہے تو اسے بارش کو زحمت بنائے، یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے۔ وہ اسے وہ بھی من یشاء، پھر اللہ تعالیٰ جس پر چاہتا ہے وہ بادلوں کو برساتا ہے، وہ صرف عام من یشاء، اور جس سے چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو پھیر دیتا ہے۔ پھر اچانک جو بجلیاں چمکتی ہیں وہ ایسے تیز اور خطرناک ہوتی ہیں، یذهب بالابصار، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس کی چمک انسان کی آنکھوں کو روشنی کو سلب کر لے گی۔ اس کے گھنگرج اور کڑک کیسے ہوتی ہے، کوئی بیچارہ ہارٹ کا پیشنٹ ہو تو اس کے کڑک سے گھبرا کر مر جائے گا۔ یا اسی طرح کہیں پر کہتے ہیں بجلی گر گئی تو درخت کو ہرے بھرے جلا کر راکھ کر دیتی ہے، یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی قدرت ہے۔ اللہ تعالیٰ چاہے تو فائدہ پہنچائے، چاہے تو نقصان۔ اللہ تعالیٰ بارش ان لوگوں کو عطا فرماتے ہیں، جو فائدہ تو سبھی کو ہوتا ہے لیکن انعام خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو اللہ کے حقوق ادا کرتے ہیں۔ حضرت تعالیٰ نے بہشت زمر ایک واقعہ نقل فرمایا اور حدیث کے حوالے سے لکھا ہے کہ ایک مرتبہ ایک آدمی اپنے کھیت میں کام کر رہا تھا، ایک بادل آیا اور اس میں سے آواز آئی کہ جاؤ فلاں کی کھیتی پر برسو۔ اس کو بہت تعجب ہو گیا کہ نام لے کر کہا جا رہا ہے کہ اس کے کھیت پر برسو۔ چنانچہ وہ اس شخص کو پہچانتا تھا، وہ بادل کے پیچھے پیچھے چلا، آگے جا کر دیکھا تو وہاں برسا اور ایک آدمی وہاں پینچے سے اپنے کھیت میں پانی دے رہا تھا۔ اس شخص نے نام پوچھا تو اس نے وہی بتایا جو بادل سے آواز آئی تھی۔ کہا تمہارا کون سا عمل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بادل کو تمہارا نام لے کر حکم دیا کہ فلاں کی کھیتی پر برسو؟ اس نے کہا میرا کچھ عمل تو نظر نہیں آتا سوائے اس کے کہ جب میرے کھیت میں پیداوار ہوتی ہے تو میں تین حصوں میں اس کو تقسیم کرتا ہوں، ایک حصہ اپنے بال بچوں کے گھر والوں کے لیے رکھتا ہوں، دوسرا حصہ بیج بھرن کے طور پر زمین میں ڈالتا ہوں، اور تیسرا حصہ غریب اور فقراء و مساکین کے اندر خرچ کر دیتا ہوں۔ کہا تمہارا یہی عمل ہے جس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے بادل کو تمہارا نام لے کر حکم دیا۔ یقلب اللہ اللیل والنہار، اللہ رات اور دن کو بدلتا ہے، اور بدلتا بھی ہے اور گھٹاتا بھی ہے۔ ابھی شروع رمضان میں دیکھیے روزے میں، آج کے اور شروع کے روزے میں تقریباً 10-12 منٹ کا فرق ہو گیا۔ سحری پہلے جتنا ختم ہوتی تھی اس میں تقریباً 5-7 منٹ پہلے ہو رہی ہے، اور افطار جتنا ہوتا تو اس میں 5-7 منٹ اور بڑھ گئے، تو معلوم ہوا کہ اللہ تبارک تعالیٰ دن کو بڑھا رہے ہیں اور رات کو گھٹا رہے ہیں۔ پھر موسم سرما میں کیا ہوتا ہے، رات بڑھتی ہے اور دن گھٹتا ہے، تو اللہ رات اور دن کو بدلتے بھی ہیں اور دن کو رات میں، رات کو دن میں داخل بھی فرماتے ہیں۔ ان نفی ذلک لعبرت لأولی الابصار، بے شک اس میں اہل عقل کے لیے بہت ساری نشانیاں ہیں کہ اس کو دیکھ کر اللہ تبارک تعالیٰ کی معرفت حاصل کر سکتا ہے۔ اللہ محالی نے ایسے موقع کے لیے فرمایا، قدرت سے تیری کیا کیا اے نعمتیں میسر، قدرت سے تیری کیا کیا اے نعمتیں میسر، ان نعمتوں کا مجھ کو کیا قدر داں بنایا، یعنی انسان بنایا جسے ہم اللہ کی نعمتوں کی قدر کر رہے ہیں۔ اگر جانور ہوتے تو ہم کیا شکر کرتے اور کیا قدر کرتے۔ اللہ ان نعمتوں کے قدر جانے کی توفیق نصیب فرما دے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔